रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम अब्दुल्ला बिन तामिर की आजमाइश और इनकी शहादत का वाक़या पढ़ेंगे। बड़ा जलीलुल कदर बादशाह था और इसके यहाँ एक जादूगर था जो अपने फ़न में कमाल रखता था। इसकी सल्तनत गोया इसी के जादू के बलबूते पर कायम थी। बादशाह के दुश्मनों को वो अपने जादू के ज़ोर से हलाक कर देता था। लड़ने झगड़ने की ज़रूरत न पड़ती थी। उमरा की सल्तनत और अरकान दौलत अगर बादशाह से नाराज़ होते या सरताबी करते तो यह अपने जादू से इनका रुख बादशाह की तरफ मोड़ देता था। इस तरह वो हर काम जादू से करा लेता था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया और इसको अपनी ज़िंदगी से नाउम्मीदी हुई तो इसने बादशाह से अर्ज़ किया कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी उम्र अखीर होने को है, आप कोई ज़हीन और समझदार लड़का मेरे सपुर्द करें ताकि मैं इसको अपना इल्म सिखा दूँ, ताकि मेरे बाद वो आपके अमूर सल्तनत को दुरुस्त रखे। चुनांचे बादशाह ने एक आकिल और होशियार लड़का इसके हवाले कर दिया। वो लड़का इस जादूगर के पास सुबह और शाम हाजिर होने लगा और जादू का फ़न सीखने लगा। रास्ते में एक राहिब इबादत खाने में रहता था। मोहम्मद रावी कहते हैं कि इस वक्त राहिब लोग अपने असल दीन ईसवी पर कायम थे। एक दिन इस लड़के ने देखा कि बहुत से लोग इबादत खाने से निकल रहे हैं। इस लड़के ने मालूम किया कि यहाँ कौन रहता है। लोगों ने बताया कि यहाँ एक राहिब रहता है। ये सुनकर वो लड़का भी इस राहिब के पास पहुँचा और इसकी बातें सुनी। राहिब की बातों से इसका कल्ब मुतासर हुआ। राहिब ने इस लड़के को दीन हक और तौहीद की तालीम देनी शुरू की तो वह लड़का ईमान ले आया। यह लड़का जादूगर के पास जाते हुए रास्ते में राहिब के पास ठहर जाता था और देर हो जाने की वजह से जादूगर इस लड़के पर गुस्सा होता था और ज़द-ओ-कोब करता। लड़का कह देता कि मुझे घर में देर हो गई। आखिर जादूगर ने बादशाह के पास शिकायत की। बादशाह ने लड़के को ताकीद की कि साहिर के पास सवेरे पहुंचा करो। इसके दरबारी ने कहा कि यह लड़का सवेरे घर से आता है, रास्ते में देर करता है। तो बादशाह और साहिरों ने यही ख्याल किया कि खेल में लग जाता होगा, इसलिए दोनों ने लड़के को खूब तंबीह की, लेकिन लड़का दरवेश के पास जाता रहा। एक दिन यह लड़का राहिब के पास से बादशाह की तरफ वापस हो रहा था। क्या देखता है कि अस्थे ने रास्ता रोक रखा है। लोग इधर उधर दोनों तरफ रुके खड़े हैं। लड़के ने दिल में ख्याल किया कि आज इम्तहान लेता हूँ कि राहिब हक पर है या साहिर हक पर है। यह ख्याल करके इसने एक पत्थर उठाया और ये कहकर उठाया कि ए खुदा, अगर इस राहिब का मज़हब हक है तो इस पत्थर से इस जानवर को हलाक फरमा। और वो पत्थर इसको मार दिया और जानवर इससे फ़ौरन हलाक हो गया। लोगों ने यह वाक़या देखा तो कहने लगे कि इस को जादूगरी में कमाल हासिल हो गया है। लड़के की हर जगह तारीफ़ होने लगी और उसकी खूब शोहरत हो गई। आहिस्ता आहिस्ता ये खबर राहिब तक भी पहुंच गई। इसने लड़के को तन्हाई में बुलाकर कहा, बेटा, तुझे अल्लाह ताला ने बुजुर्गी और कमाल से नवाजा है। मैं जानता हूँ कि तेरा मर्तबा बहुत बुलंद होगा और तू किसी आजमाइश में मुब्तला होगा, लेकिन याद रखना मैं बहुत कमज़ोर और बूढ़ा हूँ, किसी को मेरा पता ना देना। लड़के से कोलो करार लेकर राहिब मुतमईन हो गया। इधर राहिब की सोहबत और अंजील मुक़द्दस की तिलावत की बरकत से हक ताला ने इस लड़के को वलायत उज़्मा से नवाजा। यहाँ तक कि कोढ़ी, मादरजात, नाबीना और लाइलाज मरीज़ इस लड़के की दुआ से शफायाब होने लगे। लड़का खूब मशहूर हो गया। इस शोहरत को सुनकर इस बादशाह का नाबीना नौकर इसके पास आया और खूब तोहफे नजराने पेश करके अर्ज़ किया कि मुझ पर भी तवज्जो फरमाइए और मेरी आंखें भी अच्छी कर दीजिए। लड़के ने कहा, मुझे कोई नजराना हदिया दरकार नहीं और शफा मेरे हाथ में नहीं है। अल्लाह ताला शफा देने वाला है। अगर आप अल्लाह ला शरीक पर ईमान लाएं और शिर्क व बुत परस्ती से तौबा कर ले तो मैं अल्लाह से दुआ करूँगा, परवरदिगार आलम आपकी बिनाई वापस अता फरमा देंगे। वो अंधा इसी वक्त मजलिस में मुशर्रफ बाईमान हुआ और लड़के ने दुआ की और इसकी आंखें रोशन हो गईं। मामूल के मुताबिक जब ये शख्स बादशाह की मजलिस में हाजिर हुआ तो बादशाह की इसकी बुनियाई पर ताज्जुब हुआ। इससे मालूम किया कि मेरी ममलिकत के तमाम वालिद तेरी आँख के इलाज से आजिज़ हो गए थे
آخر تجھ کو کس سے شفا حاصل ہوئی؟ نوکر نے کہا میرے پروردگار نے اپنی قدرت سے مجھے بینائی عطا فرمائی ہے۔ بادشاہ نے کہا میرے سوا تیرا پروردگار کون ہے؟ نوکر نے کہا میرا، آپ کا اور اس ساری کائنات کا پروردگار وہ اللہ ہے جس نے ساری مخلوق کو پیدا کیا۔ بادشاہ غضبناک ہوا اور اس نوکر کو سخت سزا دی اور پوچھا کہ یہ عقیدہ تجھ کو کس نے سکھایا؟ سختی سے گھبرا کر اس نے لڑکے کا نام بتا دیا۔ بادشاہ نے لڑکے کو بلایا اور کہا کہ تجھ کو میری پرورش اور میرے جادوگر کے فیض سے یہ کمال حاصل ہوا ہے۔ لڑکے نے کہا میرے اور آپ کے اور جادوگر کے ہاتھ میں شفا نہیں ہے، یہ اللہ کی قدرت پر موقوف ہے۔ بادشاہ سخت ناراض ہوا اور اس کو کڑی سزا دلوائی اور کہا یہ لڑکا بہت غائب رہتا تھا، معلوم ہوتا ہے کہ یہ کسی جگہ جاتا تھا، وہاں اس کے خیالات بدل گئے۔ جادوگر نے بھی دربار میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ یہ لڑکا مدت سے غائب ہے، میرے پاس نہیں آتا۔ بادشاہ نے کہا اس سے سختی سے پوچھا جائے کہ مدت کہاں رہا اور کس کے پاس جاتا ہے۔ جب سختی حد سے پڑ گئی تو لڑکے نے مجبور ہو کر گوشہ نشین راہب کا نام بتا دیا۔ بادشاہ نے راہب کو گرفتار کر کے حاضر دربار کیا اور اس سے کہا اگر تو اپنے دین سے نہ پھرے گا تو تجھ کو آرے سے چیر دیا جائے گا۔ راہب نے کہا میں ہرگز اپنے دین برحق سے نہ پھروں گا اور جو مصیبت آئے گی اس پر صبر کروں گا۔ چنانچہ بادشاہ کے حکم سے اس راہب کو آرے سے چیر دیا گیا۔ پھر نوکر کو بلا کر یہی کہا۔ نوکر نے بھی دین برحق کو چھوڑنے سے انکار کر دیا اور اس کو بھی آرے سے چیر کر شہید کر دیا گیا۔ پھر لڑکے کو بلا کر سمجھایا گیا کہ اگر تجھ کو زندگی محبوب ہے تو باز آ جا، ورنہ تو ان دونوں کا انجام دیکھ چکا ہے، تیرا حشر بھی یہی ہوگا۔ لڑکے نے بادشاہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو بادشاہ نے چند آدمیوں کو حکم دیا کہ اس لڑکے کو پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ اور اس کو خوب سمجھاؤ، اگر مان گیا تو اس کو بڑا مقام دوں گا اور اپنا نوکر بنا لوں گا، اور اگر یہ باز نہ آئے تو پہاڑ کی چوٹی پر سے اس کو دھکیل دینا تاکہ اس کے اعضاء پاش پاش ہو جائیں۔ جب اس کو پہاڑ پر لے گئے اور سمجھایا دھمکایا تو لڑکے نے اللہ سے اپنی حفاظت کی دعا کی۔ اسی وقت پہاڑ پر زلزلہ پیدا ہو گیا اور شاہی لوگ پہاڑ سے گر کر ہلاک ہو گئے۔ لڑکا بعافیت گھر واپس آیا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ وہ لوگ کہاں گئے جو تجھ کو لے گئے تھے؟ لڑکے نے جواب دیا کہ میرے پروردگار نے ان کے شر سے میری حفاظت کی اور ان کو ہلاک کر دیا۔ بادشاہ نے دوسرے چند آدمیوں کو حکم دیا کہ اس لڑکے کو ایک کشتی میں سوار کر کے دریا میں لے جاؤ، یہ اپنے دین سے باز آئے تو بہتر ہے ورنہ دریا میں پھینک دو۔ چنانچہ وہ اس کو دریا میں لے گئے اور سمجھایا۔ لڑکے نے پھر دعا کی تو کشتی الٹ گئی اور شاہی لوگ غرق ہو گئے اور لڑکا صحیح سالم واپس آ گیا۔ بادشاہ نے ماجرا پوچھا تو لڑکے نے پورا قصہ بیان کر دیا۔ اس لڑکے نے کہا اے بادشاہ، تو مجھے مار نہیں سکتا، ہاں تجھ کو میرا قتل ہی مقصود ہے تو اس کی تدبیر میں بتاتا ہوں، اگر وہ تدبیر اختیار کرے گا تو تو مجھے مار سکے گا۔ بادشاہ نے تدبیر پوچھی تو لڑکے نے کہا اس شہر کے تمام لوگوں کو شہر سے باہر ایک میدان میں جمع کر لیں اور مجھ کو سولی پر چڑھا کر ایک تیر اپنے ترکش سے نکال کر بسم اللہ کہہ کر وہ تیر میرے مار تو میں مر جاؤں گا۔ بادشاہ نے یہی کیا تو تیر اس لڑکے کی کن پٹی پر لگا۔ اس لڑکے نے اپنا ہاتھ کن پٹی پر رکھا اور یہ کہتا ہوا شہید ہو گیا کہ میں اپنے پروردگار کے نام پر شہید ہو کر کامیاب ہو گیا۔ اور اس واقعے دیکھنے پر تمام لوگوں نے بآواز بلند کہا اللہ۔ یہ سن کر بادشاہ کے درباریوں نے کہا آپ نے ان تینوں کو ہلاک کر دیا ہے جو آپ کے مذہب کے خلاف تھے، مگر اب تو سب ہی لوگ آپ کے خلاف ہو گئے۔ یہ بات سن کر بادشاہ نہایت غضبناک ہوا اور وہ شرمندگی سے چلا اٹھا اور خندق کھدوا کر اس میں آگ دہکانے کا حکم دے دیا۔ چنانچہ خندق میں آگ دہکائی گئی
اس کے کنارے پر ایان سلطنت کرسیاں بچھا کر بیٹھ گئے اور سب کو حاضر ہونے کا حکم دیا اور کارندوں سے کہا، سب سے معلوم کرو جو اپنے دین سے نہ پھرے اس کو آگ میں ڈال دو۔ چنانچہ شاہی فرمان کے مطابق ایمان والوں کو آگ میں ڈالنا شروع کیا گیا، یہاں تک کہ ایک ایسی عورت کو بھی لایا گیا جس کی گود میں بچہ تھا۔ عورت کو جب آگ میں ڈالنے لگے تو وہ ہچکچائی۔ بادشاہ نے کہا، عورت کو رہنے دو، پہلے اس کے بچے کو آگ میں ڈال دو، شاید اس طرح وہ اپنے ایمان سے واپس ہو جائے۔ چنانچہ اس کے بچے کو آگ میں پھینک دیا گیا۔ بچے نے بلند آواز سے کہا، اماں جی آپ صبر کریں اور بلا گھبراہٹ بسم اللہ پڑھ کر آگ میں کود پڑو، یہ آگ گل و گلزار بن جائے گی۔ عورت یہ سن کر بغیر کسی گھبراہٹ کے آگ میں کود گئی اور وہ آگ ایسی بھڑکی کہ اس نے بادشاہ اور اس کے مصاحبین کو، جو کہ کرسیوں پر بیٹھے مظلوم کو جلانے کا تماشا دیکھ رہے تھے، سب کے سب کو جلا کر خاک کر دیا۔